السلام عليكم دوستو، آج کے لیکچر میں ہم پیٹرن ریکٹینگولر اور سرکل دونوں کے بارے میں پڑھیں گے کہ کس طرح ہم ایک چپ میں ریکٹینگولر پیٹرن یوز کرتے ہیں اور سرکولر پیٹرن یوز کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم اپنا ماڈل تیار کرتے ہیں. سرکل لیا اور اس کا ڈایا 160 دیتے. دوبارہ سرکل اور اس کا ڈائی 150. فنش کر دیا اسکیچ کو. ایکسٹروڈ کرتے ہیں اس کو اور ایکسٹروڈ لینتھ ہم دیتے ہیں 5. ٹھیک ہے جی، یہ ہمارا ایک آبجیکٹ بن گیا. ہم دوبارہ سکیچ لیتے ہیں ایک سرفیس پہ، اس وائی پلین پہ ہم بنا لیتے ہیں. پھر ہم کر لیتے ہیں اس کو ایک سلاٹ بناتے ہیں، اگر سلاٹ کے لیے پروجیکشن لیتے ہیں. ٹھیک ہے جی، سلاٹ سلیکٹ کر لیا اور یہ سینٹر پوائنٹ لائن پہ ہم سلاٹ بناتے ہیں. 30 لینتھ ہوتی ہے اور اس طرح ہم اس کا ڈایا دیتے ہیں 10 اور اوپر سے اس کا ڈایا لایا سائز ہم 20 دے دیتے ہیں. آپ اگر دیکھ رہے تو یہ سلاٹ اندر تیار ہوا ہے. ٹھیک ہے جی، فنش کر لیتے ہیں. اب ہم اس کو ایکسٹروڈ کرتے ہیں، مگر ایکسٹروڈ میں ہم جائیں گے، کٹ کریں گے ایک طرف. یہ ہمارا ایک سلاٹ ہول تیار ہو گیا. اب ہم اس کو ریکٹینگولر پیٹرن پہلے کریں گے، پھر اس کے بعد سرکولر پیٹرن کریں گے. ریکٹینگولر پیٹرن سلیکٹ کر لیا، ٹری سے ہم نے سلاٹ سلیکٹ کر لیا، فیچر اور اس کا ڈائریکشن سلیکٹ کرتے ہیں زیڈ ایکسس میں. ڈائریکشن اور ہم پوائنٹ دیتے ہیں اس کا 8، اسپیس ہم لیتے ہیں اس کا 60. ڈائریکشن چینج کر لیتے ہیں اس کا، اوکے کر لیتے. تو یہ ہمارا ریکٹینگولر پیٹرن کمپلیٹ ہوا. اب ہم سرکولر پیٹرن کرتے ہیں. سرکولر پیٹرن سلیکٹ کر لیا، فیچر سلیکٹ کرنے میں ہم یہ ریکٹینگولر پیٹرن سلیکٹ کر لیتے ہیں. ڈائریکشن ہم سلیکٹ کرتے ہیں تو اس کا سینٹر ایکسس ہم سلیکٹ کر لیتے ہیں زیڈ ایکسس کے بعد. اور کوانٹٹی ہم لے لیتے ہیں 20 کر دیتے ہیں اور 360 ڈگری پہ اس کو پیٹرن کا سرکل پیٹرن بنا لیتے ہیں. تو یہ سلیکٹ کر لیا، اوکے کر لیا اور یہ ہمارا پیٹرن بن گیا. اس لیکچر میں، آج کے لیکچر میں ہم نے دونوں ریکٹینگولر سرکل پیٹرن یوز کر کے ایک ماڈل بنایا. تو آج کے لیکچر میں اتنا ہی. نیکسٹ لیکچر میں ہم مزید پیٹرن کے بارے میں پڑھیں گے اور اس میں ہم 5 پیٹرن کے ذریعے ایک ماڈل بنائیں گے. السلام علیکم.